आप ये जान लें, दुश्मनों के गंदे खेलों का सहारा बनकर आपने काई कबीले को अंदर और बाहर से तबाह कर दिया है। मैं मजीद अब इस कबीले में नहीं रह सकता। नया सरदार, आपको मुबारक हो। तुम अपने ही कबीले में सरदार नहीं बन सके। अर्तुरुल, तुम कहाँ जाओगे? तुम उन चंद बेचारे लोगों की मौत बन जाओगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस्त के आगाज में गुंदोगदो दो दुर्गा कबीले के सरदार अकजा के पास पहुंचता है। अकजा कहता है, अर्तुरुल बहुत मजबूत उम्मीदवार है। मैंने आपको कहा था कि मैं आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा और मैं अपने वादे पर कायम हूँ। मेरी तरफ से ये रख लें। गुंदोगदो पूछता है, ये क्या है? अकजा कहता है, ये सोना है। मैंने अपनी घोड़ा गाड़ी बेचकर ये हासिल किया था। ये आपके लिए हलाल है गुंदोगदो साहब। पहले गुंदोगदो इनकार करता है, लेकिन फिर अकजा इसरार करता है और कहता है, हमें एक दूसरे की ज़रूरत है गुंदोगदो साहब, आप ये रख लें, हमारे लोगों को इसकी ज़रूरत है। फिर गुंदोगदो सोना ले लेता है। दूसरी तरफ सलजान हलीमा को कहती है, हम क्यों एक दूसरे के खिलाफ हो गए हैं? हलीमा कहती है, हम दोनों काई कबीले के मुस्तकबिल के लिए लड़ रहे हैं सलजान। फिर सलजान कहती है, लेकिन इस तरह तो हम पत्तों की तरह बिखर जाएंगे। हलीमा कहती है, हमारे पास और कोई चारा नहीं है। गुंदोगदो भाई ने अर्तुरुल को बहुत नज़रअंदाज किया है। सलजान कहती है, अर्तुरुल को गुंदोगदो से माफ़ी मांगकर इत्तेहाद कायम कर लेना चाहिए। ये सुनकर हलीमा कुछ गुस्से में आ जाती है और कहती है, अर्तुरुल को क्यों माफ़ी मांगनी चाहिए? हमने कोई गलती नहीं की और सरदारी पर जितना हक गुंदोगदो भाई का है इतना ही अर्तुरुल का भी है। यह कहकर हलीमा वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ गुंदोगदो जिरगे के दो अहम लोगों से मुलाकात करता है और उनसे कहता है, मैंने सुना है अर्तुरुल ने सिपाहियों को माले गनीमत का वादा किया है, लेकिन मैंने अपना वादा पूरा भी कर दिया है। यह कहकर गुंदोगदो सोने की दो पोटलियां निकालता है। फिर एक बड़ी पोटली निकाल कर कहता है, ये सिपाहियों में बराबर तकसीम कर दो, बाकी सोना हम हिजरत के वक्त इस्तेमाल करेंगे। जिरगे के आदमी रजामंद हो जाते हैं और कहते हैं, हम आपके साथ हैं। इतने में एक सिपाही अंदर आकर सोना देख लेता है। फिर एक जिरगे का आदमी जाकर वो सोना कुछ सिपाहियों में बांट देता है और कहता है, यह गुंदोगदो साहब ने आपके लिए भेजा है। सोने के सिक्के लेकर सिपाही खुश हो जाते हैं। दूसरी तरफ अर्तुरुल एक बार फिर सिपाहियों से मुखातिब होकर कहता है, काई कबीले के मुस्तकबिल का फैसला पुराने और बुज़दिल ख्यालात से तय नहीं किया जाएगा, बल्कि तुम्हारे जैसे बहादुर तय करेंगे जो मौत की तरफ भागते हैं। माजी में हमें कई मिसालें मिलती हैं कि कैसे जवान लोग अपना मुस्तकबिल तब्दील कर सकते हैं। इतने में एक सिपाही वहां पहुंचता है और अर्तुरुल को बताता है कि गुंदोगदो भाई ने कुछ लोगों को सोना दिया है ताकि वो उन्हें सरदार के लिए मुंतखब करें। ये सुनकर अर्तुरुल चौंक जाता है। दूसरी तरफ तुर्गुत अकेला सादुद्दीन के मेहमान खाने के बाहर पहुंच गया था। फिर वो अपने हथियार निकालकर एक तरफ छुप कर बैठ जाता है और तीर तैयार करने लगता है। दूसरी तरफ कबीले में इब्नुल अरबी पहुंच जाते हैं और दरवेश से मिलने के बाद पूछते हैं, अर्तुरुल कहाँ है? दरवेश कहता है, वो जिरगे में है। आज काई कबीले के नए सरदार का इंतखाब हो रहा है और अर्तुरुल भाई भी उम्मीदवार हैं। इब्नुल अरबी कहते हैं, अल्लाह उनको वो नसीब करे जो उनके लिए बेहतरीन है। दूसरी तरफ जिरगा शुरू हो जाता है। फिर आयमा खातून अंदर दाखिल होती हैं तो सब खड़े हो जाते हैं। फिर वो सबको बैठने को कहती हैं। इसके बाद वो जिरगे की कार्रवाई शुरू करती हैं। इतने में दूंदार अंदर दाखिल होता है। गुंदोगदो से देखकर कहता है, खैर है दूंदार, देख नहीं रहे हम जिरगे में हैं? दूंदार कहता है, मैं यहाँ एक जिरगे के आदमी के तौर पर अपना हक इस्तेमाल करने आया हूँ। गुंदोगदो हैमा खातून से पूछता है, क्या ये मुनासिब है वालदा? हैमा खातून कहती हैं, बिल्कुल, दूंदार जिरगे में बैठकर अपना हक इस्तेमाल कर सकता है। इसके बाद दूंदार भी जिरगे में बैठ जाता है। फिर हैमा खातून कहती हैं, इंतखाब से पहले आप कुछ कहना चाहेंगे गुंदोगदो? गुंदोगदो कहता है, हम अपना कबीला यहाँ लेकर आए थे ताकि अमन और सुकून से रह सकें, लेकिन हर रोज़ हमें नई मुसीबत का सामना करना पड़ा। जब मैं सरदार बनूंगा तो मैं रियासत की मदद से इस कबीले में अमन और सुकून लाऊंगा और हम सब मिलकर फैसले करेंगे। इसके बाद हैमा खातून अर्तुरुल को कहती हैं, आप कुछ कहना चाहेंगे? अर्तुरुल कहता है, कबीले के मुअज़्ज़ज़ लोगों, क्या हम हिजरत करके यहाँ इसलिए आए थे ताकि दुश्मनों से बच सकें या ज़रखेज़ मीनों पर जा सकें और सुकून से रह सकें? नहीं, इसलिए हमने हिजरत नहीं की थी। जालिम लोग जुल्म करते रहें और हम उनको मारने की बजाय अपने अमन और सुकून का कैसे सोच सकते हैं? अगर आपने मुझे सरदार मुंतखब किया तो मैं ना सिर्फ अपने कबीले बल्कि मजलूमों का भी साथ दूंगा और हम अपने कबीले को वहां लेकर जाएंगे जहां से ये ताल्लुक रखता है। हम सिर्फ इस रास्ते पर सुकून हासिल कर सकते हैं। इसके बाद हैमा खातून कहती हैं, अब सरदार के इंतखाब का वक्त आ गया है, लेकिन मैं अपना वोट इस्तेमाल नहीं करूंगी क्योंकि गुंदोगदो और अर्तुरुल दोनों मेरे बेटे हैं। जो लोग गुंदोगदो को सरदार देखना चाहते हैं वो अपने हाथ खड़े करें। गुंदोगदो के हक में 10 आदमी हाथ उठाते हैं, जबकि अर्तुरुल के हक में 6 आदमी हाथ उठाते हैं। इस तरह फैसला हो जाता है। हैमा खातून कहती हैं, काई कबीले का नया सरदार गुंदोगदो है।
پھر سب لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حائمہ خاتون قبیلے اور نئے سردار کے لیے دعائیں مانگتی ہیں، جس پر سب لوگ آمین کہتے ہیں۔ پھر گندوگدو سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، قبیلے کے معزز لوگوں، یہ فیصلہ کر کے آپ نے اپنی سوچ کی عکاسی کر دی ہے۔ سلیمان شاہ کا یہ خیمہ آپ سب کی خدمت کے لیے ہے۔ آپ کا دکھ میرا دکھ ہے۔ آپ یہ جان لیں کہ میں ہر وقت آپ کے لیے کام کروں گا، لیکن یہ بھی جان لیں کہ جس کسی نے بھی اگر ہمیں تقسیم کرنے کی کوشش کی تو اس کو قبیلے کی روایات کے مطابق سزا دی جائے گی۔ اللہ ہمیں مستقل اتحاد اور سکون عطا فرمائے۔ پھر گندوگدو اپنی والدہ کا ہاتھ چومتا ہے۔ اس کے بعد گندوگدو کو ایک تلوار، قبیلے کا جھنڈا اور قرآن پاک دیا جاتا ہے، جنہیں وہ چومتا ہے اور پھر سردار کی سیٹ پر بیٹھ جاتا ہے۔ سنگر تیکن آگے جا کر اس کا ہاتھ چومتا ہے۔ اتنے میں ارطغرل گندوگدو کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، آپ یہ جان لیں، دشمنوں کے گندے کھیلوں کا سہارا بن کر آپ نے کائی قبیلے کو اندر اور باہر سے تباہ کر دیا ہے۔ میں مزید اب اس قبیلے میں نہیں رہ سکتا۔ نیا سردار آپ کو مبارک ہو۔ اس کے بعد ارطغرل اپنی والدہ سے کہتا ہے، اب میں چند لوگ جو مجھ پر یقین کرتے ہیں ان کو لے کر قبیلے سے چلا جاؤں گا۔ یہ سن کر گندوگدو کہتا ہے، تم اپنے ہی قبیلے میں سردار نہیں بن سکے ارطغرل، تم کہاں جاؤ گے؟ تم ان چند بیچارے لوگوں کی موت بن جاؤ گے۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے، میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح چند لوگوں کو لے کر نکلوں گا اور ایک ریاست قائم کروں گا۔ گندوگدو آگے سے کوئی جواب نہیں دیتا۔ پھر ارطغرل جرگے سے باہر نکل جاتا ہے۔ پھر جرگے کے لوگ باری باری گندوگدو کا ہاتھ چومتے ہیں اور اسے مبارکباد دیتے ہیں۔ پھر قبیلے کا ڈھول بجتا ہے اور ایک آدمی بلند آواز میں اعلان کرتا ہے کہ سلیمان شاہ کے بیٹے گندوگدو صاحب کائی قبیلے کے نئے سردار بن گئے ہیں۔ پھر ارطغرل باہر آتا ہے اور ابن العربی اور سب کو سلام کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے، کل ہم ان لوگوں کو ساتھ لے کر یہ جگہ چھوڑ دیں گے جو ہم پر یقین کرتے ہیں۔ سب کو بتا دو، یہی وقت ہے جانے کا۔ سعد الدین کا جاسوس بھی قریب کھڑا ہو کر یہ سن رہا تھا۔ پھر وہ مسکرا کر ایک طرف چلا جاتا ہے۔ پھر ابن العربی کہتے ہیں، گھبراؤ مت اور مایوس مت ہونا۔ بڑی کامیابیاں چھوٹی شکستوں کے ساتھ حاصل کی جاتی ہیں، حتیٰ کہ ایک شکست بھی آپ کی فتح ہوتی ہے بیٹا۔ بے شک اللہ جانتا ہے کہ کیا بہتر ہے۔ پھر ابن العربی ارطغرل کو لے کر ایک طرف چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف گندوگدو اکیلا سردار والی سیٹ پر بیٹھا تھا۔ اتنے میں اسے ایک خیال آتا ہے، اگر یہ آپ کو یاد دلائے کہ آپ سلیمان شاہ کے بیٹے ہیں تو آپ میری جان بھی لے سکتے ہیں۔ کیا آپ کو یاد آیا بھائی؟ یاد ہے مجھے، تم نے بابا کو دھوکہ دیا اور ہمیں مصیبت کی طرف لے آئے۔ اس کے بعد گندوگدو اٹھتا ہے اور کائی قبیلے کا جھنڈا اٹھا کر کہتا ہے، یا رب، مجھے یہ مت بھولنے دینا کہ میں کون ہوں، اور مجھے سلیمان شاہ کے رستے پر قائم رکھنا، ہمارے اتحاد اور سکون کو قائم رکھنا۔ دوسری طرف ترگت چھپ کر ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا۔ اتنے میں وہ سعد الدین کے قافلے کو آتے ہوئے دیکھتا ہے اور ایک تیر اٹھا لیتا ہے۔ پھر وہ سعد الدین کا نشانہ لینے لگتا ہے اور دل میں کہتا ہے، آئیکز دامیر بابا، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں اپنے وعدے پر قائم رہوں گا اور آپ کا بدلہ ضرور لوں گا۔ میں اس آدمی کو مارنے لگا ہوں جس نے ہمارے لوگوں اور ارطغرل بھائی کو مشکل میں ڈالا ہے، لیکن اس دوران بار بار اس کے آگے سپاہی آ جاتے تھے جس کی وجہ سے وہ تیر نہ چلا سکا۔ دوسری طرف ارطغرل ابن العربی کو کہتا ہے، میں نے نویان کو مار دیا ہے جس نے ہمارے لوگوں پر ظلم کیا تھا اور ہمارے پیاروں کو شہید کیا تھا۔ ابن العربی کہتے ہیں، منگولوں کی بڑی فوج آنے کے بعد یہ مشکلات اور بھی بڑھ جائیں گی، اس لیے آپ کو ہجرت کرنی ہوگی تاکہ مسلمان محفوظ رہ سکیں۔ آپ کی ہجرت انسانیت کی بقا کی ہجرت ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ آپ کی مدد فرمائے۔ ارطغرل کہتا ہے، اللہ مجھے اور میری آنے والی نسل کو اس مقصد پر قائم رکھے۔ دوسری طرف گندوگدو قبیلے کے کچھ اہم لوگوں کو بلا کر کہتا ہے، میں جلد سے جلد اہلت روانہ ہو جاؤں گا اور ایک ایسی جگہ چنوں گا جہاں ہم سکون حاصل کر سکیں۔ اسی دوران آپ لوگ اپنی تیاریاں کر لیں۔ جرگے والے آدمی کہتے ہیں، جیسے آپ کا حکم سردار۔ پھر وہ اٹھ کر باہر نکل جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد سنگر تیکن کہتا ہے، ارطغرل کے ساتھ کیا ہوگا بھائی؟ گندوگدو کوئی جواب نہیں دیتا اور پھر والدہ کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، میں آپ کا درد سمجھ سکتا ہوں والدہ، آج رات میں اس خیمے میں سب کی دعوت کروں گا، حلیمہ سلطان اور ارطغرل کو بھی دعوت دوں گا، آپ پریشان نہ ہوں، اور اس قبیلے کا سردار ہونے کے ناطے میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ وہ اپنی ضد سے ہٹ جائے۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے، وہ نہیں آئے گا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں، وہ آئے گا کیونکہ یہ وقت جدائی کا ہے، وہ کھانے پر ضرور آئے گا جہاں اس کی والدہ اور بھائی کھانا کھا رہے ہوں۔ شاید یہ آخری دفعہ ہو جب میں اپنے بچوں، اپنی بہوؤں اور پوتے کو اکٹھا دیکھ سکوں۔ وہ ہمارے کھانے پر ضرور آئے گا۔ رات کو ارطغرل اپنے خیمے میں داخل ہوتا ہے اور اپنے بچے کو اٹھا کر بوسہ دیتا ہے۔ پھر وہ حلیمہ سلطان کو کہتا ہے، کل تم نے پوچھا تھا کہ اگر میں انتخاب ہار گیا تو کیا ہوگا، آج میں انتخاب ہار گیا ہوں،
لیکن یہ ہار بہت سی کامیابیوں کی شروعات ہے۔ میں پرسکون محسوس کر رہا ہوں۔ حلیمہ کہتی ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں ارطغرل، آپ کو اپنے خوابوں پر ہار نہیں ماننی چاہیے۔ بہت سے لوگ ہیں جو آپ کی آنکھوں میں اپنی نجات دیکھتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے، میں نے سپاہیوں کی آنکھوں میں وہ آگ دیکھی ہے، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں ہوں گے۔ جلد تیاری شروع کر لو، کل ہم اپنے لوگوں کے ساتھ روانہ ہو جائیں گے۔ پھر حلیمہ کہتی ہے، گندوگدو بھائی نے ایک دعوت کا انتظام کیا ہے اور ہمیں بھی بلایا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، اب وہاں کوئی سکون نہیں باقی بچا۔ حلیمہ کہتی ہے، آپ کی والدہ وہاں آپ کا انتظار کریں گی، ہو سکتا ہے وہ آخری دفعہ سب کو اکٹھا دیکھیں، ان کو مایوس مت کریں۔ یہ سن کر ارطغرل سوچ میں پڑ جاتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔